बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। हुकूमत सोशल मीडिया पर नया कंट्रोल लाना चाह रही है और इस सिलसिले में कानून साज़ी पर आज बाकायदा मुशावरत हुई है। बिल पार्लियामेंट से पास होगा और ना सिर्फ बिल पार्लियामेंट से पास होगा बल्कि एक नई अथॉरिटी लाने का प्लान है। यानी FIA इस क्रैकडाउन को नहीं करेगी सोशल मीडिया पे। इसके मकासद क्या है, इस पर हमने बात करनी कि इनका मुंह बंद कराना है, कि इनकी ज़ुबान बंद करानी है। और इस वक्त जबकि आर्मी चीफ साहब भी अफवाह और प्रोपेगेंडा के ऊपर बात कर चुके हैं, शहबाज शरीफ साहब की अहम तरीन मुलाकात, उसके बाद ये वाले फैसले और बाकायदा तौर पर एक प्रोसेस शुरू हो चुका वज़ीर कानून और वज़ीर इत्तलात को शामिल करके। इसकी डिटेल्स मैंने आगे चल के आपके साथ डिस्कस करनी है। शहर इक़्तिदार यानी इस्लामाबाद में एक तो वो 6 जजेस का ख़त था ना, जी हाँ, एक और अहम ख़त, जी हाँ, उसकी खबर गर्दिश करी, उसकी धूम है, बल्कि तहलका मचा हुआ है। और ये किस जज के ख़िलाफ़ खत है और वो जज कौन है, उसकी अथॉरिटी क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, उसकी डिटेल्स आपको मैंने बतानी है। और एक इस्तीफ़ा दिया गया था और दोबारा इस्तीफ़े के कुछ अरसे बाद दोबारा उस शख्स को उसी पोस्ट के ऊपर लगाया गया है और एक ताकतवर पोस्ट के ऊपर लगाया गया है, एक तगड़ी पोस्ट के ऊपर लगाया गया है। इसकी वजह क्या थी, उसकी डिटेल्स हैं। अमेरिका को फ़ौजी अड्डे नहीं दे रहे, अमेरिका को फ़ौजी अड्डे नहीं दे रहे, इस पर भी बात करनी है। तो डिटेल में जाने से पहले रिक्वेस्ट, चैनल देखो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी, आर्मी चीफ साहब से मुतालिक हमने दोपहर को बता दिया था कि आर्मी चीफ साहब ने जब एयरफोर्स के कैडेट्स के साथ गुफ्तगू की पासिंग आउट में, तो उस पर उन्होंने बताया कि हमें अपनी आइनी हदूद और क़यूद का अंदाज़ा है। ठीक है, जो हमारे दूसरे हैं उनको भी अपनी आइनी हदूद और क़यूद का ख्याल रखना चाहिए। और डेफिनेटली वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी क़यादत और जो उनके वोटर्स सपोर्टर्स हैं उनको बहरहाल बता रहे थे। बहरहाल ये सवाल बज़ाते ख़ुद अपनी जगह पर है कि फ़ौज का आइन और हदूद और क़यूद के अंदर रहना तो समझ में आती है और इस पर किसी को कोई शक भी नहीं है। क्या तमाम ऐसे ही कर रहे हैं? क्या तमाम है? तो ये एक ज़बरदस्त किस्म की डिबेट है। बहरहाल उन्होंने बताया और जिनसे मुतल्लिक़ बताया वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अभी थोड़ी तशनीकी है इसके ऊपर। डिटेल पे बात होना इसके ऊपर ज़रूरी है कि कब से है आइन की हदूद और क़यूद में रहते हुए हमारी इस्टेब्लिशमेंट काम कर रही, कब से? क्योंकि एक तो जनरल बाजवा साहब ने बता दिया था ना कि फरवरी 2022 तक हम इन्वॉल्व थे, उसके बाद से ये फ़ैसला किया गया। तो अब ज़रा देखना है कि अब कब से फ़ैसला है, या हो रहा है या नहीं हो रहा, ये डेफिनेटली है। बहरहाल आज बड़ी टॉक ऑफ द टाउन है आर्मी चीफ की गुफ्तगू, कोई आम गुफ्तगू नहीं थी, ये था। अब आऊँ मैं ज़रा उस खबर की तरफ। क्लेम किया गया था जी, उमर अयूब साहब जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने किया था। फिर उसके बाद शेर अफजल मरवत साहब ने भी उसको सेकंड करके क्लेम कर दिया कि पाकिस्तान अमेरिका को फ़ौजी अड्डे देने जा रहा है और इस सिलसिले में तैयारियां सारी हो गई हैं और ये है वो है। तो आज दफ्तर ख़ारजा की हफ्तावार ब्रीफिंग थी और बाकायदा तौर पर पूछा गया, सवाल किया गया। तो आज दफ्तर ख़ारजा ने वजाहत जारी की है कि ना ही कोई ऐसा फ़ैसला हुआ है, ना ही कोई अड्डे दिए गए हैं, बल्कि मुकम्मल तौर पर तरतीब भी कर दी है। और यहाँ तक कहा कि आप उमर अयूब साहब से ही जाके पूछ लें जिन्होंने ये क्लेम किया है। तो ये बात तो तय हुई है दफ्तर ख़ारजा ने कहा, तो मुझे इस बात पे यकीन करना ही करना है। ये छुप के काम नहीं हो सकता, ये बात किसी तौर पर भी छुप के नहीं हो सकती। तो इस बात की अब यकीन रखें, ख़ातिर जमा रखें कि पाकिस्तान अमेरिका को कोई फ़ौजी अड्डे नहीं दे रहा है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें फिर हो जाएंगी। हाँ, उन्होंने ये ज़रूर कहा कि अमेरिका के साथ हमारी बहुत से मामलों पर गुफ्तगू ज़रूर चल रही है इस वक्त, लेकिन फ़ौजी अड्डों पर कम से कम वो बात नहीं हो रही। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब ने आज फिर पेशावर में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने अपने अज़ाइम को दोहराया, अपने मुतालबे को दोहराया। उन्होंने कहा अपने सूबे का हक़ हर हाल में लूँगा। हमारे ड्यूज़ मरकज़ हमें नहीं दे रहा है, जिसकी वजह से हमारे सूबे में बहुत से ऐसे तरक्याती काम हैं जो रुके हुए, मैं आगे नहीं प्रोग्रेस कर पा रहा है। वफाक हमारे पैसे दे दे, वरना मैं खुद आऊँगा, और जब मैं खुद आऊँगा तो किसी को शुक्रिया भी नहीं करे, कोई शुक्रिया भी उनको नहीं करेगा। बड़ी मानी खेज जुमले। और हक़ ना दिया तो हक़ छीन के ले लेंगे और हमारे ड्यूज़ हमें दिए जाएँ। तो अली अमीन गंडापुर साहब हल्का नहीं आ रहे हैं, हल्का नहीं आ रहे। और वैसे भी अब समझ आ गई कि इमरान खान साहब ने उन 3 अफराद, जिसमें अली अमीन गंडापुर भी शामिल हैं, शिबली फराज भी शामिल हैं, उनमें शामिल रखा हुआ है कि जो मुज़ाकरात और जो मुफाहमत की कोई बात है उसके ऊपर जो गुफ्तगू किसी भी स्टेक होल्डर से जो करेंगे तो उनके अंदर वो शामिल करेंगे। तो अली अमीन गंडापुर की बात मुझे बहुत ही मानी खेज लगती है एज़ कम्पेयर टू फैसल वाडा साहब की मुंह से कोई ऐसी बात निकले। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा है। और
چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر صاحب، جنرل سیکرٹری عمر ایوب صاحب اور شبلی فراز صاحب نے باقاعدہ طور پر پریس کانفرنس کی اور 8 فروری کے انتخابات کے سلسلے پر دھاندلی کا وائٹ پیپر جاری کیا۔ 300 صفحات کے اوپر یہ دھاندلی کا وائٹ پیپر ہے، جس میں تمام ثبوت میڈیا کے سامنے رکھے گئے ہیں اور صحافیوں کو دیے گئے ہیں، اور فارم 47 کے تمام نتائج اور فارم 45 کے تمام نتائج کس طرح تبدیل کیے گئے ہیں، کرٹن ریزنگ کیسے ہوئی ہے، کن کن کو بال پینٹ سے کاٹ کے 16,000 کو 1600 کیسے کیا گیا ہے، اور 11,067 کو کس طریقے سے 167 کیا گیا، وہ تمام چیزیں سامنے کے سامنے رکھی ہے۔ اور یہاں تو یہ چیز ہو گئی نا، آج جیسے کہتے ہیں ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، انہیں کہا ہم ثبوت آپ کے سامنے رکھتے دیکھیں، جو کرنا ہے وہ دیکھ لیں۔ تو یہ ہوا، تبھی آج جو الیکشن ٹریبیونل ہے جس میں جسٹس جہانگیری صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ گئے، انہوں نے تینوں حلقوں کا اسلام آباد کا، جس پہ پاکستان تحریک انصاف کو رتی برابر شک بھی نہیں ہے کہ فارم 45 کو تبدیل کر کے کیا گیا، اور فارم 47 پہ نتائج تبدیل کیے گئے۔ تو الیکشن کمیشن سے آج الیکشن ٹریبیونل نے جسٹس جہانگیری صاحب نے 20 تاریخ سے پہلے نا انہوں نے تمام جواب اور تمام پیپرز مانگ لیے، جس میں فارم 45، 46، 47 طلب کر لیے۔ تو سر یہ تو 20 مئی تک بات چلی گئی اور 20 مئی تک یہ فیصلہ ہو جانا ہے۔ تو مبینہ دھاندلی میں جتنے بھی ثبوت ہیں اور جو بھی چیزیں اس کے اوپر تھا، کیونکہ یہاں سے شعیب شاہین صاحب پاکستان تحریک انصاف کے وہ کہتے ہیں میں کامیاب ہوں، عامر مغل صاحب کہتے ہیں میں کامیاب ہوں، اور اس کے علاوہ علی بخاری صاحب پاکستان تحریک انصاف کے وہ کہتے ہیں میں ادھر کامیاب ہوں۔ تو یہ جو اسلام آباد کا حلقہ 45، 46، 47 یہ جو ہے نا، اس کے اوپر اب یہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ تمام ثبوت مانگ لیے اور یہاں پاکستان تحریک انصاف کا میچ بڑا تگڑا پڑنے والا ہے۔ کتنا تبدیل کر لیں گے الیکشن کمیشن والے، کتنا تبدیل کر لیں گے، تو اسٹرانگ طریقے سے پاکستان تحریک انصاف یہاں اپنی جیت کو کلیم کر رہی ہے۔ ادھر ایک اور بڑی مزیدار اور انٹرسٹنگ خبر، بالکل غیر معمولی خبر ہے۔ الیکشن کمیشن کے سیکرٹری الیکشن کمیشن ہیں آصف حسین صاحب، انہوں نے آج استعفیٰ دے دیا۔ ٹھیک ہے، چلیں یہ استعفیٰ دے دیا، سمجھ میں آ گئی۔ لیکن چند روز قبل، الیکشن سے چند روز قبل مستعفی ہوئے تھے سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید خان، ان کو دوبارہ سیکرٹری الیکشن کمیشن تعینات کر دیا گیا ہے۔ اور الیکشن سے چند روز قبل ساری دنیا حیران تھی، ہم بھی بڑے حیران تھے، ہم نے کہا یہ بہت مانی خیز چیز ہے، شاید وہ سسٹم میں کسی ایسی چیز کا حصہ نہیں بننا چاہ رہے، شاید معاملات میں کسی ایسی چیز کا حصہ نہیں، کیونکہ سپریم کورٹ بھی مسلسل طلب کر رہی تھی، تو ظاہر بات ہے ادھر آ کے غلط بیانی کرنا اتنا آسان کام نہیں ہوتا، تو شاید وہ حصہ نہیں بننا چاہ رہے تھے۔ لیکن انہوں نے کہا تھا کہ میری صحت اجازت نہیں دیتی، میری صحت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے میں استعفیٰ، اور ویسے بھی وہ ریٹائر ہونے والے تھے، میں یہ اس پوزیشن پہ نہیں بیٹھ سکتا۔ تو اب یہ عہدہ انہوں نے کیوں سنبھالا ہے، یہ بذات خود ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اس کے پیچھے ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی محرکات ہے، یہ اتنی سادی بات نہیں ہے، کوئی کہانی ہے، اس کہانی کو ڈیفینیٹلی ڈھونڈنا ہوگا۔ میرے نظر میں ایک کہانی سمجھ آتی ہے کہ شاید کچھ مخصوص چیزیں تھیں جس کا وہ حصہ نہیں بننا چاہ رہے تھے۔ الیکشن کمیشن جو معاملات جس طریقے سے لے کے چل رہا تھا، شکوک و شبہات سے ہٹ کر، اس کا وہ حصہ نہیں بننا چاہ رہے تھے، اور اب وہ معاملات ختم ہو گئے تو پھر الیکشن کمیشن ان کو دوبارہ تعینات کیا اور انہوں نے منظوری بھی دے دیا۔ تو یہ ڈگ آؤٹ کریں گے اسٹوری، ایسے تھوڑی ہے، یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ کیا ہے۔ تو ایک نئی خبر آئی ہے جی، اسلام آباد کے صحافی حضرات دے رہے ہیں، ایک نہیں کئی صحافی حضرات دے رہے ہیں کہ ایک اور خط سامنے آیا، اور ایک خط سامنے آیا بھی ہے، ماتحت عدلیہ ہے جی اسلام آباد ہائی کورٹ کی، سیشن جج وغیرہ یہ سب ماتحت عدلیہ کے اندر آتے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے خط لکھا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو، کیونکہ بیسیکلی ایڈمنسٹریشن جج وہی ہے، اور جسٹس عامر فاروق صاحب کو، اور مبینہ طور پر جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی طرف سے درخواست کی، کیونکہ وہی سارے شیڈول وغیرہ یہ سب چیزیں لگاتے، کیسز وغیرہ کو لگاتے، ان کی طرف سے کہتے کہ مداخلت ہوئی ہے، جسٹس محسن اختر کیانی صاحب۔ ٹھیک ہے، اب ذرا یہ سمجھیے گا، جسٹس بابر ستار صاحب کا سوشل میڈیا ٹرائل ہو گیا نیشنل ڈے کے حوالے سے، کیونکہ یہ بھی ان 6 ججز میں شامل تھے بابر ستار، جنہوں نے عدلیہ میں مداخلت کا خط لکھا ہوا ہے، اس پہ جسٹس محسن اختر کیانی بھی شامل ہے، جو اپ کمنگ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے۔ تو اب ان کے حوالے سے ایک خط لکھا ہے کسی جج صاحب نے، اور کہ ان کی طرف سے مداخلت ہوتی ہے جی، مخصوص لائن پر نہ چلیں تو انہیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے ججز کو، اور پروموشن سے متعلق معاملات بھی خراب کیے جاتے ہیں، لابنگ وغیرہ کا الزام لگایا انہوں نے، یعنی خبر یہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ لوور کورٹس میں مداخلت کرتے ہیں۔ یاد رہے محسن اختر کیانی صاحب 6 ججز پہ شامل ہیں
جنہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں خط لکھا ہو جس پہ سو موٹو اس وقت چل رہا ہے. شاید مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کو کنفیوز کرنے کے لیے کچھ کوششیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو کیونکہ ٹائمنگ سمپل سی ٹائمنگز میٹر کرتی ہے. ٹائمنگز جو ہیں یہ کر بھی لے دو، ان 6 ججز کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ان 6 ججز کا توتی ہی بول رہا. لیکن بہرحال طاقت کے نشے میں جو چور ہوتے ہیں پھر وہ اسی طرح ہی کر رہے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا وہ کیا بے وقوفیاں کر رہے ہیں، لیکن وہ چل رہا ہے. ادھر سوشل میڈیا پر جو گرفت مضبوط کرنے کے لیے ڈیجیٹل حقوق کے تحفظ کے لیے قانون سازی کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. باقاعدہ بل کی تیاری ہو رہی ہے، اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، ان سے عطا تارڑ صاحب اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب کی ملاقات ہوئی ہے جی، اور بل پارلیمنٹ میں لایا جائے گا. اور ایف آئی اے جو ڈیجیٹل حقوق ہے اس کے لیے ایکٹیو نہیں ہوگی. وہ انہوں نے کہا یہ مناسب پلیٹ فارم نہیں ہے، اس کا مطلب ہے یہ کوئی دوسری ایک اتھارٹی لے کے آ رہے ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر اپنی گرفت بنائے گی اور اس کے اوپر سوشل میڈیا کے حوالے سے ایکٹیو ہوگی، ڈیجیٹل حقوق کے حوالے سے. یعنی اصل تاثر یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر مخالف جو آوازیں ہیں ان کو کس طریقے سے کنٹرول کرنا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.